الركن الرابع من أركان الإسلام صوم رمضان. جو چوتھا رکن ہے وہ ہے رمضان کے روزے رکھنا. الصيام ينقسم إلى قسمين، فرض ونافل. روزے دو پرکار کے ہوتے ہیں، فرض اور نفل. الفرض منه صيام شهر رمضان. جو فرض روزہ ہے اسی میں سے ہے رمضان کا روزہ رکھنا. يجب صيام شهر رمضان على كل مسلم. رمضان کا روزہ رکھنا پرتیق مسلمان پر فرض ہے. عاقل لا مجنون. جو عقل مند ہو، پاگل نہیں ہو. بالغ خرج به غير البالغ والصغير، يعني كبير. اور وہ شخص عمر کے بلوغت کو پہنچ گیا ہو، وہ بالغ ہو گیا ہو، بڑا ہو چکا ہو، یعنی وہ بچہ نہیں ہو. نعم قادر لا عاجز عن الصيام، قد يعجز عن الصيام لمرض او لكبر سن. اور وہ ویکتی روزہ رکھنے کی طاقت رکھتا ہو، ایسا نہیں ہو کوئی وہ روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھ رہا ہو. جیسے مثال کے طور پہ آپ دیکھیں ایک آدمی ہے جو بہت بوڑھا ہو چکا ہے، وہ بھوک پیاس برداشت نہیں کر سکتا ہے، تو ایسے ویکتی پر فرض نہیں ہے. الخامس ان يكون مستوطن غير مسافر. اور پانچواں وہ ویکتی اپنے گھر پہ ہو، اپنے شہر میں ہو، وہ مسافر نہیں ہو. ان تخلو المرأة من الحيض والنفاس. اور مہیلائیں حیض اور نفاس سے پاک ہوں. نعم يمسك من اذان الفجر الى اذان المغرب عن جميع المفطرات والله اعلم. روزہ توڑنے والی تمام وستوؤں سے اپنے آپ کو فجر کی اذان سے لے کر مغرب کے اذان تک دور رکھنا.